हालेलुया। खुदावंद की बेहद जलाली सुंदर पाक मोहब्बत में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीज़ों में आपके सामने पास्टर नाजिया फैज़ आपको हेवन सीड चैनल से वेलकम करते हैं। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग बरकत पाएँ मेरे अजीज़ों। और आज हम खुदावंद के खूबसूरत कलाम में से देखेंगे मुक़द्दस मत्ती की अंजील, उसका 14 बाब और उसकी 24 से लेकर 23 आयत। तो मेरे अजीज़ों, आए हम देखते हैं खुदावंद के खूबसूरत कलाम को। मगर कश्ती उस वक्त झील के बीच में थी और लहरों से डगमगा रही थी क्योंकि हवा मुखालिफ थी। और वो रात के चौथे पहर झील पर चलता हुआ उनके पास आया। शागिर्द उसे झील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे कि भूत है, और डर कर चला उठे। मेरे अजीज़ों, खुदावंद का कलाम फरमाता है यीशु मसीह के शागिर्द क्या कर रहे थे? घबरा गए। तूफ़ान है, चारों तरफ से क्या है, लहरें उठ रही हैं और कश्ती डगमगा रही है और हवा मुखालिफ है और रात के चौथे पहर का टाइम है। और यीशु मसीह झील पर चलते हुए उनके पास आए और शागिर्द क्या कर रहे हैं? एक दूसरे से शेयर कर रहे हैं, एक दूसरे को बता रहे हैं कि ये भूत है, और वो डर गए। इंसानी सोच है, इंसानी सोच है। और वो एक दूसरे के साथ क्या कर रहे हैं? इस बात को शेयर कर रहे हैं। वो भी अंदर से डगमगाए हुए हैं, उनका ईमान डगमगा गया और वो डर गए और चला उठे कि ये कोई भूत है। और यहाँ पर खूबसूरत कलाम में लिखा है, यीशु ने फौरन उनसे कहा, खातर जमा रखो, मैं हूँ। यीशु ने कहा कि मत डरो, मैं हूँ। क्या तुमको नहीं पता कि मैं हूँ? डरो मत। पतरस ने उससे जवाब में कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू है तो मुझे हुक्म दे कि पानी पर चलकर तेरे पास आऊं। पतरस ने फौरन से एक फैसला लिया। पतरस ने अपने दूसरे दोस्तों की बदौलत खुदावंद यीशु मसीह के साथ जो उसका प्यार था वो प्यार जताना चाहा और उसने कहा, मैं यीशु मसीह के पास जाता हूँ और देखता हूँ कि ये यीशु है। और कलाम में लिखा, उसने फ़ौरन से क्या कहा कि ऐ खुदावंद, अगर तू है तो मुझे हुक्म दे कि पानी पर चलकर तेरे पास आऊँ। उसने कहा, आ। पतरस कश्ती से उतरकर यीशु के पास जाने के लिए पानी पर चलने लगा। हालेलुया। यीशु के कहने पर यीशु ने कहा आ, तो वो चलना शुरू हो गया मेरे अजीज़ों। और देखिए यहाँ पर शागिर्द सोचते होंगे, जो दूसरे शागिर्द थे वो कहते होंगे कि पतरस को क्या हो गया है, पतरस क्या कर रहा है, ये पानी पर चलकर यीशु मसीह के पास जा रहा है। वो सोचते होंगे और हो सकता है वो आवाज़ें भी दे रहे हों, वो आवाज़ें कस रहे हों कि तू क्या कर रहा है, तू पानी के अंदर, तुझे नहीं पता कि तू गहरी झील के ऊपर चल रहा है। और जैसे उसने कश्ती के अंदर से बाहर कदम रखा होगा मेरे अजीज़ों, वो लम्हात कैसे होंगे? उसका यकीन, भरोसा देखें कि उसने पहला कदम बाहर निकाला है। हालेलुया। उसने ईमान से पहला कदम बाहर निकाला, उसने आगे बढ़ाया। और लिखा है, कश्ती से उतरकर यीशु के पास जाने के लिए पानी पर चलने लगा, मगर जब हवा देखी तो डर गया। कुछ लोग बड़े ईमान से चलना तो शुरू हो जाते हैं, वो खुदा में चलना शुरू हो जाते हैं, खुदा में बढ़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब मुश्किलात को देखते हैं तो मेरे अजीज़ों वो घबरा जाते हैं, वो डर जाते हैं, नाउमीद हो जाते हैं, क्योंकि मुश्किलात भी होती हैं। मुश्किलात का आना ज़रूर है, तकलीफ़ों का, दुखों का आना ज़रूर है।
اور آگے خدا کے خوبصورت کلام میں لکھا ہے، اور جب ڈوبنے لگا تو چلا کر کہا، اے خداوند مجھے بچا۔ جب اس کی توجہ اپنے دوستوں کی طرف ہوئی، طوفان کی طرف ہوئی، نگاہ یسوع مسیح سے ہٹ گئی، جب اس نے طوفان کو اپنی طرف بڑھتے دیکھا تو وہ ڈر گیا۔ جب اس نے دیکھا کہ میں ڈوب جاؤں گا اور یہ طوفان مجھے کیا کرے گا؟ ڈوبا دے گا۔ جب اس نے دیکھا کہ یہ کیا ہے، اب میں ڈوبنے والا ہوں، تو اس نے فوراً سے کہا، اے خداوند مجھے بچا۔ اس نے یسوع مسیح کو پکارنا شروع کر دیا، اس نے یسوع مسیح کو آواز دینا شروع کر دیا۔ میرے عزیزو، وہ ڈر گیا، وہ گھبرا گیا کہ اب کیا ہونے والا ہے، میں تو ڈوب جاؤں گا۔ یسوع نے فوراً ہاتھ بڑھا کر اسے پکڑ لیا اور اس سے کہا، اے کم اعتقاد، تو نے کیوں شک کیا؟ جب ہم شک کرتے ہیں میرے عزیزو، خوبصورت بات ہے یسوع کی، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ اسے شک کرنے والے لوگ پسند نہیں ہیں۔ جو لوگ خداوند پر شک کرتے ہیں اس پر ایمان تو رکھتے ہیں، لیکن ان کے دلوں میں شک ہوتا ہے، وہ گھبراتے ہیں کہ کہیں ہماری زندگی میں ایسا نہ ہو جائے، کہیں ہم برباد نہ ہو جائیں، کہیں یہ نہ ہو کہ ہم ایمان تو رکھتے ہیں، جس کام کو ہم کرنے جا رہے ہیں کہیں اس میں ہم کامیاب نہ ہوئے تو کیا ہوگا؟ اگر میں بیمار ہوں تو میں یسوع کے پاس گیا تو مجھے شفا نہ ملی تو کیا ہوگا؟ اگر میں گھر بنانا چاہتا ہوں تو اگر گھر نہ بنا تو کیا ہوگا؟ میرے پاس کوئی جاب نہیں، میں چرچ بھی جاتا ہوں تو نہ ملا گھر تو کیا ہوگا؟ میرے عزیزو، خدا یسوع مسیح نے اس سے کہا کہ اے کم اعتقاد، تو نے کیوں شک کیا؟ کم اعتقادی خدا سے دور کرتی ہے، خدا کو کم اعتقادی والے لوگ پسند نہیں۔ یسوع نے کہا، تو نے کیوں شک کیا؟ اور جب وہ کشتی پر چڑھ آئے تو ہوا تھم گئی۔ ہاللیلویہ! جب یسوع مسیح زندگی میں آتے ہیں تو طوفان، مصیبتیں، تکلیفیں، سب کچھ تھم جاتا ہے۔ آپ کی زندگی کی، آپ کی اور میری زندگی ایک سمندر کی طرح ہے، ایک جھیل کی مانند ہے جس میں طوفان اٹھتے ہیں۔ اس دنیا میں رہتے ہوئے تکلیفیں بھی آئیں گی، دکھ بھی آئیں گے اور لہریں بھی ہمارے مخالف ہوں گی، ہوائیں چلیں گی، طوفان آئیں گے، لیکن جب یسوع مسیح ساتھ ہوگا تو ہم گھبرائیں گے نہیں، ڈولیں گے نہیں، کیونکہ اس نے پترس کو ڈوبنے نہیں دیا، وہ آپ کو اور مجھ کو بھی ڈوبنے نہیں دے گا۔ آج کے پترس آپ اور میں ہیں، آج کے پترس آپ اور میں ہوں، کیونکہ جب وہ ہمارے جیون میں آتا ہے تو پھر وہ ہمیں بچانے کی قدرت بھی رکھتا ہے۔ اسی لیے تو اس نے کہا کہ اے کم اعتقاد، تو کیوں ڈرتا ہے؟ تیرے اندر اعتماد کی کمی ہے، تیرے اندر بھروسے کی کمی ہے۔ اور میرے عزیزو، اس بات کو یاد رکھے، جو خدا، جو یسوع مسیح پترس کے ساتھ تھا، اپنے شاگردوں کے ساتھ تھا، وہ آج آپ کے بھی ساتھ ہے۔ اور لکھا ہے، اور جو کشتی پر تھے انہوں نے اسے سجدہ کر کے کہا، یقیناً تو خدا کا بیٹا ہے۔ آمین۔ خداوند کے خوبصورت کلام پڑھے، سنے جانے اور قبول کیے جانے پر خداوند کا شکر ہو۔ انہوں نے اقرار کر لیا، انہوں نے مان لیا کہ ہم یقین رکھتے ہیں، بھروسہ رکھتے ہیں۔ کس لیے؟ کیونکہ تو طوفانوں کو تھمانے کی قدرت رکھتا ہے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ پانیوں پر صرف یسوع ہی چل سکتا ہے، اور جو اس کے ساتھ چلتے ہیں وہ بھی پانیوں پر چل سکتے ہیں۔ ہاللیلویہ! کیونکہ خدا ناممکن کو ممکن کر دیتا ہے۔ ہاللیلویہ! اس کلام کے وسیلے سے خداوند آپ کو بڑی برکت دے میرے عزیزو، اور خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، اور خداوند آپ کی زندگی میں بڑے بڑے کام کرے، اور آپ کبھی نہ گھبرائیں، آپ بھی پترس کی طرح خداوند پر نگاہ کریں۔
تو وہ آپ کو پانیوں پر چلانے کی قدرت رکھتا ہے۔ آپ سب کی سلامتی ہو میرے عزیزوں، تھینک یو سو